ایشو جی پلیز پک اپ دا فون سوچا نہیں ایشو جی پلیز پک اپ دا فون ایشو جی پلیز پک اپ دا فون سوری دوستوں چل گاؤ سٹاپ کا تو سیٹسفائی دوستو نے کمنٹ اتا یوسف جی نام کا رنگٹون بنا دو میں جو یوسف جی نام کی رنگٹون لے کے اگر آپ کو اس رنگٹون بنا نوٹ کرنا تو لنک میں ڈسکرپشن دے کے کر دکڑا نوٹ کر سکتے ہو اگر آپ چاہتے ہیں کہ نام کی رنگٹون کی ویڈیو بنانا تو اس ویڈیو کمنٹ سے کمنٹ کر کے بتا دینا اپنا جیب کا نام یا جس بھی نام سے آپ رنگٹون بنانا چاہتے ہیں مجھے کمنٹ سے کمنٹ کر کے بتا دینا میں سب کے نام کی رنگٹون یوٹیوب پہ جلد سے ہم نے اپلوڈ کرنے کی کوشش کروں گا اگر آپ میرے چینل فرسٹ ٹائم ہے چینل سبسکرائب کر کے بیل نوٹیفکیشن آن کر دینا اسی کے وقت جب بھی آپ کے نام کی رنگٹون میں اپلوڈ کروں گا آپ کو نوٹیفکیشن جائے گی آپ رنگٹون کو جو ہے کہ ڈانس کی سیٹ کر سکو گے چلو سب ملتے رہے ساتھ ہی کر